اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شہید سمرانہ کو میں بہت چاہتا تھا اور میں نے بڑی کوشش کی کہ سارے نیوز پیپروں میں اپنے جذبات کو میں ظاہر کروں لیکن یہ ہو نہ سکا بڑی مشکل سے منصف پیپر والوں نے میرے ایڈ کو تسلیم کیا کیونکہ سب جانتے تھے کہ میں نے مہدی علیہ السلام مسیح ہونے کا دعویٰ کیا ہے نہیں چاہتے تھے کہ میری طرف سے کوئی میسیج آئے الحمدللہ وہ میسیج آپ بھی پڑھیے اور یہ میرے اپنے الفاظ ہیں کسی کے سکھائے ہوئے نہیں سوائے اللہ کے اور السلام علی المرسلین سلامتی ہو ان سب پر جو اللہ کے راستے میں ہیں اور اللہ کے بھیجے گئے ہوئے ہیں الحمدللہ جب میں خبر پر گیا سمرانہ کی میری بیوی گنگا کی تب اللہ سے دعا کیا آسمان کی طرف اٹھایا ہاتھ عید کا دن تھا چند بارش کے چھیٹے آئے دو منٹ کے لیے ایسے لگ رہا تھا جیسے ایک ایسی دنیا موجود ہے اوپر میرے آنکھوں کے جو میں نہیں دیکھ سکتا جو لوگ سب کھڑے ہوئے ہیں لیکن مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں اور ایسا لگ رہا تھا جیسے بارش نہیں وہ پھول برس رہے ہیں میں نے کہا السلام علیکم السلام علیکم یا مرسلین میں نے سارے رسولوں کو سلام کیا کیونکہ رسول فرشتوں میں سے بھی ہوتے ہیں تو ضرور وہاں پہ کھڑے تھے اور یہ آپ پڑھیے ایڈورٹائزمنٹ میں نے دیا تھا الحمدللہ